अस्सलाम वालेकुम। पिछली वीडियो में हमने सूरतुल बकरा की आयत नंबर 1 से 30 तक तिलावत की थी। मतलब उसका तर्जमा पड़ा था कि अल्लाह जी ने सूरतुल बकरा में क्या क्या बोला है हमें। तो हम आज अल्लाह जी की और बातें पढ़ेंगे कि उन्होंने आगे क्या बोला है हमें। आयत नंबर सूरतुल बकरा की आयत नंबर 31। उसके बाद अल्लाह ने आदम को सारी चीज़ों के नाम सिखाए, फिर उन्हें फरिश्तों के सामने पेश किया और फरमाया, अगर तुम्हारा ख्याल सही है कि किसी खलीफा के बनाने से इंतज़ाम बिगड़ जाएगा तो ज़रा इन चीज़ों के नाम बताओ। उन्होंने अर्ज़ किया, नुक्स से पाक तो आप ही की ज़ात है। हम तो बस इतना ही इल्म रखते हैं जितना आपने हमको दे दिया है। हकीकत में सब कुछ जानने वाला और समझने वाला आपके सिवा कोई नहीं। फिर अल्लाह ने आदम से कहा, तुम उन्हें इन चीज़ों के नाम बताओ। जब उसने उनको इन सब के नाम बता दिए तो अल्लाह ने फरमाया, मैंने तुमसे कहा न था कि मैं आसमानों और ज़मीन की वो सारी हकीकतें जानता हूँ जो तुमसे मख्फी हैं। जो कुछ तुम ज़ाहिर करते हो वो भी मुझे मालूम है, और जो कुछ तुम छुपाते हो उसे भी मैं जानता हूँ। फिर जब हमने फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम के आगे झुक जाओ तो सब झुक गए, मगर इब्लीस ने इनकार किया। वो अपनी बड़ाई के घुमंड में पड़ गया और नाफरमानों में शामिल हो गया। फिर हमने आदम से कहा कि तुम और तुम्हारी बीवी दोनों जन्नत में रहो और यहाँ जो चाहो खाओ, मगर उस दरख्त का रुख ना करना, वरना जालिमों में शुमार होगे। आखिरकार शैतान ने उन दोनों को उस दरख्त की तरगीब देकर हमारे हुक्म की पैरवी से हटा दिया और उन्हें उस हालत से निकलवा कर छोड़ा जिसमें वो थे। हमने हुक्म दिया कि अब तुम सब यहाँ से उतर जाओ। तुम एक दूसरे के दुश्मन हो और तुम्हें एक ख़ास वक्त तक ज़मीन में ठहरना और वहीं गुज़र बसर करना है। उस वक्त आदम ने अपने रब से चंद कलमात सीख कर तौबा की, जिसको उसके रब ने कबूल कर लिया, क्योंकि वो बड़ा माफ़ करने वाला और रहम फरमाने वाला है। हमने कहा कि तुम सब यहाँ से उतर जाओ। फिर जो मेरी तरफ से कोई हदायत तुम्हारे पास पहुँचे, तो जो लोग मेरी इस हदायत की पैरवी करेंगे उनके लिए किसी खौफ और रंज का मौका ना होगा, और जो इसको कबूल करने से इनकार करेंगे और हमारी आयत को झुटलाएंगे वो आग में जाने वाले हैं, जहाँ वो हमेशा रहेंगे। ए बनी इसराइल, ज़रा ख्याल करो मेरी उस नेमत का जो मैंने तुमको अता की थी। मेरे साथ तुम्हारा जो अहद था उसे तुम पूरा करो। तो मेरा जो अहद तुम्हारे साथ था उसे मैं पूरा करूँगा, और मुझ ही से तुम डरो। और मैंने जो किताब भेजी है उस पर ईमान लाओ। ये उस किताब की तायद में है जो तुम्हारे पास पहले से मौजूद थी, लिहाजा सबसे पहले तुम ही उसके मुनकिर ना बन जाओ। थोड़ी कीमत पर मेरी आयत को ना बेच डालो और मेरे गज़ब से बचो। बातिल का रंग चढ़ाकर हक़ को मुतशब्बा ना बनाओ और ना जानते बूझते हक़ को छुपाने की कोशिश करो। नमाज कायम करो, ज़कात दो, और जो लोग मेरे आगे झुक रहे हैं उनके साथ तुम भी झुक जाओ। तुम दूसरों को तो नेकी का रास्ता इख्तियार करने के लिए कहते हो, मगर अपने आप को भूल जाते हो, हालांकि तुम किताब की तिलावत करते हो। क्या तुम अक्ल से बिल्कुल ही काम नहीं लेते? सब्र और नमाज से मदद लो। बेशक नमाज एक सख्त मुश्किल काम है, मगर इन फर्माबरदार बंदों के लिए मुश्किल नहीं है जो समझते हैं कि आखिरकार
انہیں اپنے رب سے ملنا اور اسی کی طرف پلٹ کر جانا ہے۔ اے بنی اسرائیل، یاد کرو میری اس نعمت کو جس سے میں نے تمہیں نوازا تھا، اور اس بات کو کہ میں نے تمہیں دنیا کی ساری قوموں پر فضیلت عطا کی تھی۔ اور ڈرو اس دن سے جب کوئی کسی کے ذرا کام نہ آئے گا، نہ کسی کی طرف سے سفارش قبول ہوگی، نہ کسی کو فدیہ دے کر چھوڑا جائے گا، اور نہ مظلوموں کو کہیں سے مدد مل سکے گی۔ یاد کرو وہ وقت جب ہم نے تم کو فرعونیوں کی غلامی سے نجات بخشی، انہوں نے تمہیں سخت عذاب میں مبتلا کر رکھا تھا۔ تمہارے لڑکوں کو تو ذبح کرتے تھے، تمہاری لڑکیوں کو زندہ رہنے دیتے تھے، اور اس حالت میں تمہارے رب کی طرف سے تمہاری بڑی آزمائش تھی۔ یاد کرو وہ وقت جب ہم نے سمندر پھاڑ کر تمہارے لیے راستہ بنایا، پھر اس میں سے تمہیں بخیرت گزروا دیا، پھر وہی تمہاری آنکھوں کے سامنے فرعونیوں کو برباد کیا۔ یاد کرو جب ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو 40 شبانہ روز کی قرارداد پر بلایا تو اس کے پیچھے تم بچڑے کو اپنا معبود بنا بیٹھے۔ اس وقت تم نے بڑی زیادتی کی تھی، مگر اس پر بھی ہم نے تمہیں معاف کر دیا کہ شاید اب تم شکر گزار بنو۔ یاد کرو ٹھیک اس وقت جب تم یہ ظلم کر رہے تھے، ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب اور فرقان عطا کی تاکہ تم اس کے ذریعے سے سیدھا راستہ پا سکو۔ یاد کرو جب موسیٰ علیہ السلام یہ نعمت لیے ہوئے پلٹے تو اس نے اپنی قوم سے کہا کہ لوگو، تم نے بچڑے کو معبود بنا کر اپنے اوپر سخت ظلم کیا، لہٰذا تم لوگ اپنے خالق کے حضور توبہ کرو اور اپنی جانوں کو ہلاک کرو، اسی میں تمہارے خالق کے نزدیک تمہاری بہتری ہے۔ اس وقت تمہارے خالق نے تمہاری توبہ قبول کر لی کہ وہ بڑا معاف کرنے والا ہے اور رحم فرمانے والا ہے۔ یاد کرو جب تم نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا تھا کہ ہم تمہارے کہنے کا ہرگز یقین نہ کریں گے جب تک کہ اپنی آنکھوں سے خدا کو تم سے کلام کرتے نہ دیکھ لیں۔ اس وقت تمہارے دیکھتے دیکھتے ایک زبردست چیز نے تم کو آ لیا، تم بے جان ہو کر گر چکے تھے، مگر پھر ہم نے تم کو دوبارہ اٹھایا، شاید کہ اس احسان کے بعد تم شکر گزار بن جاؤ۔ ہم نے تم پر ابر کا سایہ کیا، من و سلوہ کی غذا تمہارے لیے فراہم کی، اور تم سے کہا کہ جو پاک چیزیں ہم نے تمہیں بخشی ہیں انہیں کھاؤ، مگر تمہارے اسلاف نے جو کچھ کیا وہ ہم پر ظلم نہ تھا، بلکہ انہوں نے آپ اپنے ہی پر ظلم کیا۔ پھر یاد کرو جب ہم نے کہا تھا کہ یہ بستی جو تمہارے سامنے ہے اس میں داخل ہو جاؤ، اس کی پیداوار جس طرح چاہو مزے سے کھاؤ، مگر بستی کے دروازے میں سجدہ ریز ہوتے ہوئے داخل ہونا اور کہتے جانا ہتتا ہتتا، ہم تمہاری خطاؤں سے درگزر کریں گے اور نیکوکاروں کو مزید فضل و کرم سے نوازیں گے۔ مگر جو بات کہی گئی تھی ظالموں نے اسے بدل کر کچھ اور کر دیا۔ آخر کار ہم نے ظلم کرنے والوں پر آسمان سے عذاب نازل کیا، یہ سزا تھی ان نافرمانیوں کی جو وہ کر رہے تھے۔ یاد کرو جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کے لیے پانی کی دعا کی تو ہم نے کہا کہ فلاں چٹان پر اپنا عصا مارو، چنانچہ اس سے 12 چشمے پھوٹ نکلے، اور ہر قبیلے نے جان لیا کہ کون سی جگہ اس کے پانی لینے کی ہے۔ اس وقت یہ ہدایت کر دی گئی تھی کہ اللہ کا دیا ہوا رزق کھاؤ پیو اور زمین میں فساد نہ پھیلاتے پھرو۔ ہمیں ہر چیز میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں طرح طرح کی کھانے پینے کی، رہنے کی اور زبردست ماحول دیا گھومنے پھرنے کے لیے، لیکن ہم اللہ کا شکر ادا نہیں کرتے۔ ہم ہمیشہ وہ چیز دیکھتے ہیں جو ہمارے پاس نہیں ہوتی،
ہم ہمیشہ دوسروں کے دیے ہوئے رزق پہ، دوسروں کے مال پہ نظر رکھتے ہیں، اپنا مال، اپنا جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں نعمت دی ہے ہمیں وہ نظر نہیں آتی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں شکر ادا کرنے والا بنائے۔ اور میں آپ سب سے ریکویسٹ کروں گی کہ پلیز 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 جتنا زیادہ ہو سکے آپ استغفار کیا کریں۔ اللہ ہم سب کو ہدایت دے، آمین۔ آج ہم نے سورۃ البقرہ کی 31 آیات سے 60 آیات تک تلاوت کی ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔